बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, दो बड़े अहम मामलात हैं जिनकी तफसीलात आज की इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूं। सबसे पहले तो एक सवाल है जो कि 9 अप्रैल के बाद इस वक्त तमाम नाज़रीन के जहनों में जो है वो घूम रहा है कि आखिर रात को अदालतें क्यों खुली, लाइटें क्यों ऑन हुई, कैदी वैन क्यों पहुंची, अमला अदालतों का क्यों पहुंचा, 12 बजे अदालतें क्यों खुली। ये सवाल है जिसका अभी तक जो जवाब है वो शायद नहीं दिया जा सका। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के बाद चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से भी खामोशी जो है वो तोड़ी गई है। और आज के इस व्लॉग में जो आपके सामने तफसीलात रखूंगा, इन तफसीलात के बाद जो तमाम तर आप नाज़रीन के जहनों में सवाल उठ रहे हैं उनके जो जवाबात हैं वो आपको मिल जाएंगे। मज़ीद तफसील में जाने से पहले मुख्तसरन आपको चीज़ें बता देता हूँ, फिर उसके बाद इसकी डिटेल्स में जाऊँगा ताकि आपको जो है वो चीज़ें समझने में आसानी हो। तो मामला नाज़रीन कुछ आज इस तरीके से हुआ कि अरशद शरीफ साहब जो हैं सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन ARY न्यूज़, उनसे उनकी कोई शिकायत थी हरासगी के हवाले से तो या FIA के हवाले से उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रुजू जो है वो किया था। इसकी मैं तफसीलात आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन पहले मुख्तसरन वो जो इसका क्रक्स है पहले वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। तो आज इस केस की समाअत के दौरान नाज़रीन जो अरशद शरीफ साहब के वकील हैं फैसल चौधरी साहब, उनकी जानिब से अदालत से ये कहा गया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये कहा गया, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के सामने वो पेश हुए थे, तो उनकी जानिब से ये कहा गया कि मुझे पिटीशन फाइल करने का कहा गया जो मैंने दायर की। अरशद शरीफ ने बताया कि रात 1:30 बजे भी घर के बाहर सादा कपड़ों में लोग मौजूद थे, ईद आ रही है, इन दिनों में वकील से राब्ता भी मुश्किल हो जाता है। तो ये उनका इसके ऊपर मौक़िफ़ था कि हम जो है वो इसलिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आए हैं कि शायद हमें कोई गिरफ्तार ना कर ले या कोई हरासा वगैरह जो है वो हमें ना कर ले। अब इसके ऊपर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये कहा गया कि अगर ईद के दिनों में भी कुछ हुआ तो अदालत खुलेगी। जो FIA हुकाम थे वो भी मौजूद थे आज अदालत में। इस पर उनकी जानिब से कहा गया कि हमने कोई एक्शन नहीं लिया, कोई इंक्वायरी नहीं की, हरासा करने के इल्ज़ाम में भी कोई सदाकत नहीं, हमने इससे मुतल्लिक तहरीरी वजाहत भी जारी कर दी है। जिसके ऊपर वकील अरशद शरीफ की जानिब से कहा गया कि हमने घर भी जाना होता है, वही इल्ज़ाम लगाएंगे कि घर भी पहुंच सकें, इल्ज़ाम इतना ही लगाना है जो हज़म हो जाए। अच्छा, इस पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट साहब की जानिब से समाअत के दौरान ये रिमार्क्स जो है वो सामने आए और ख़ास तौर पर ये जो सारा मामला है इसको अगर उस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए कि जो 9 अप्रैल की रात हुआ, यानी कि एक कैदी वैन से रिलेटेड, फिर एक रात को अदालतें खोलने के हवाले से, अदालत की लाइटें ऑन होने के हवाले से और अमला पहुंचने के हवाले से जो सारी खबरें चलीं। अच्छा, इसमें चीफ जस्टिस साहब की जानिब से कहा गया कि 9 अप्रैल की रात इस अदालत की सिर्फ लाइट्स ऑन हुई थी, इनसे किसी को क्या मसला। अब इसमें एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो है वो उस दिन जब रात को इस तरह लाइट्स ऑन हुई थी और अमला पहुंचा था तो ये खबरें चलने लग पड़ी थी कि अदालत खुल गई है। लेकिन अभी तक जो मैंने मुख्तलिफ सोर्सेज से जो तफसीलात हासिल की हैं उसके मुताबिक चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब जो थे वो उस दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नहीं आए थे। बहरहाल जो लाइटों से रिलेटेड वो मैंने आपके सामने उनके जो रिमार्क्स हैं वो रख दिए हैं। इसके अलावा मजीद उनकी जानिब से ये भी कहा गया चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की जानिब से शायद आइस्को को लाइटें ऑन होने से कोई मसला हुआ हो। इस पर जो वकील अरशद शरीफ साहब हैं उनकी जानिब से कहा गया कि खबरें चली कि कैदियों की वैन जो है वो भी आ गई है, जिस पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की जानिब से यह कहा गया कि कैदियों की वैन इसलिए आई कि मुजाहिरीन वहां आ गए, इनके लिए वैन आई थी। तो ये नाज़रीन वो जो सारा जो एक क्वेश्चन जो है वो जहनों में आ रहा है, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की जानिब से भी पहले इसके ऊपर कुछ इस तरह की चीज़ें आई और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी इस तरह की जो कुछ चीज़ें हैं वो ये आज सामने आ चुकी हैं। बहरहाल इस केस की जो समाअत है वो मज़ीद 12 मई तक मुलतवी कर दी गई है। अब इस मामले की डिटेल के अंदर नाज़रीन में जाता हूँ और जितने भी रिमार्क्स हैं सारे चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के वो सारे आपके सामने में जो है वो रख देता हूँ ताकि मज़ीद मामला जो है वो आपको क्लियर हो सके। तो चीफ जस्टिस साहब की जानिब से समाअत जब शुरू हुई, शुरू से लेकर एंड तक सारी चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। तो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की जानिब से कहा गया कि अदालत हर किसी के लिए यहाँ मौजूद है,
آپ نے کاشف عباسی کا پروگرام دیکھا ہے۔ اچھا، یہ چیزیں جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، ایک تو یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، غور سے سننا ہے، اور اس کا کانٹیکسٹ میں آپ کو بتاتا چلوں کیونکہ یہ سماعت شروع ہوئی تھی تو وکیل بھی وہاں پر موجود تھے، ارشد شریف صاحب بھی موجود تھے، دیگر لوگ بھی موجود تھے، تو ان کو یعنی کہ مخاطب کرتے ہوئے یہ جو کوسچن ہے وہ کیا گیا کہ آپ نے کاشف عباسی صاحب کا پروگرام دیکھا ہے۔ اب یہ کون سا پروگرام ہے، اس کی ڈیٹیل بھی آگے چل کر آپ کو معلوم ہو جائیں گی۔ پروگرام میں مزید ان کی جانب سے کہا گیا کہ پروگرام میں حقائق کی تصدیق کیے بغیر کیا کچھ کہا گیا۔ انہوں نے کہا عدالت رات کو کھلی کیوں؟ یہ عوام پر عدالت کا اعتماد اٹھانے کی کوشش کی گئی۔ عدالتیں رات کو 3 بجے بھی کھلیں گی اگر معاملہ آئین یا کسی پسے ہوئے طبقے کا ہو۔ یعنی کہ جو ARY کے اوپر بار بار یہ ایک سوال ہوا کہ خاص طور پر کاشف عباسی صاحب کی جانب سے جو یہ ان ریمارکس کے بعد سامنے آ رہا ہے کہ عدالتیں کھلنے سے ریلیٹڈ جو ایک کوسچن بار بار کیا جا رہا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ ایک قسم کا عوام کے اوپر جو ہے وہ عدالت کا اعتماد جو ہے وہ اٹھانے کی کوشش کی گئی۔ تو یہ جو ریمارکس ہیں کچھ سامنے آیا۔ مزید ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ایک بیانیہ بنا دیا گیا کہ عدالتیں کھلی گئیں اور کسی کو آئین کی خلاف ورزی کی اجازت نہیں دیں گی۔ آپ لوگوں کا عدالتوں پر اعتماد ختم کر رہے ہیں۔ اس عدالت کا بھی کہا گیا کہ چیف جسٹس عدالت پہنچ گئے، آپ چاہتے ہیں کہ عدالت فوری نوعیت کی درخواستیں نہ سنے۔ تو یہ سارے ناظرین میں نے آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ بتایا، کس کانٹیکسٹ میں آپ نے ان چیزوں کو دیکھنا ہے، تو سارے ریمارکس جو ہے وہ اس سے ریلیٹڈ ہیں اور آپ کو ساری چیزیں جو ہے وہ کلیئر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہوں گی۔ مزید چیف جسٹس صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ عدالت نے ایک نہیں عدالتی اوقات کار کے بعد بہت سی درخواستیں سنی، کوئی ذمہ داری بھی ہوتی ہے۔ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ آئین کی خلاف ورزی کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ سپریم کورٹ نے واضح پیغام دیا کہ آئین کے خلاف کسی قسم کے جو اقدام ہے ان کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اس کے علاوہ ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ سب لگے ہوئے ہیں کہ عدالتیں کھل گئیں، آپ سمجھتے ہیں کہ عدالتیں نہیں، آپ کا چینل آئین کو بہتر سمجھتا ہے۔ بہت اہم نوعیت کے جو سوالات ہیں وہ اٹھائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی جانب سے کہا گیا کہ جھوٹ کے اوپر ایک بیانیہ بنا دیا گیا ہے کہ عدالتیں کھل گئی ہیں۔ عدالت نے اس کے علاوہ مزید جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ سیاسی بیانیے کے لیے اداروں کو تباہ کر رہے ہیں اور ایسا پہلی بار نہیں ہوا۔ بنیادی حقوق کے لیے عدالت کھلے گی، ان بیانیوں سے کچھ نہیں ہوگا۔ سپریم کورٹ کے اعلیٰ ججز سے متعلق باتیں ہوتی ہیں کہ وہ جواب نہیں دے سکتے، جہاں پر ہم سے غلطی ہوتی ہے ضرور بتائیں۔ تو یہ ناظرین بہت ہی اہم ریمارکس تھے، اور خاص طور پر ایک قسم کی آپ یہ سمجھ لیں کہ جب سے ایک وہ عدالتوں والا معاملہ آیا اس کے بعد سارے لوگوں کے ذہنوں میں عدالتیں کیوں کھلی، اور ایک یہ سوال ہے جو کہ بار بار پوچھا جا رہا ہے، اور اس کے اوپر یہ آج بڑے ڈیٹیلز جو ریمارکس ہیں وہ چیف جسٹس صاحب کی جانب سے آئے ہیں، اور بہت سارے اہم سوالات جو ہیں وہ بھی اٹھائے گئے ہیں، خاص طور پر ARY چینل جو کہ اس حوالے سے چیزوں کو رپورٹ کر رہا تھا۔ دوسری خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ آج کیا ہوا ہے، حمزہ شہباز کی جانب سے تیسری مرتبہ لاہور ہائی کورٹ میں درخواست وہ لے کر گئے ہیں کہ ابھی تک حلف برداری جو ان کی تقریب ہے وہ نہیں ہوئی۔ اس پر سب سے پہلے تو درخواست انہوں نے دائر کی، پھر اعتراض وغیرہ بھی ہوئے، لیکن پھر اعتراض ہوئے، پھر ججز چینج والا معاملہ جو ہے وہ بھی سامنے آتا رہا، لیکن خیر ایٹ دا اینڈ درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے آج دوبارہ سے آج دائر ہوئی اور مقرر بھی کی گئی۔ بہرحال اس درخواست کے اندر ایک اور جو دلچسپ بات تھی وہ یہ تھی کہ اس درخواست میں یہ استدعا بھی کی گئی ہے کہ یہ جو حمزہ شہباز شریف کا جو حلف والا معاملہ ہے اس کے اوپر عدالت اب اپنے فیصلے کے اندر یہ بھی بتائے کہ ان سے حلف کون لے گا، کہاں پر لے گا اور کس وقت کے اندر لے گا۔ یہ چیز بھی جو ہے وہ عدالت ہی تعین کرتے، کیونکہ ابھی تک ان کا جو حلف ہے عدالتی حکم کے باوجود نہیں لیا گیا۔ بہرحال دو آپ کے سامنے میں دلائل رکھ دیتا ہوں جو کہ وکیل کی جانب سے اس میں دیے گئے۔ وہ یہ کہا گیا کہ ایک تو ہائی کورٹ نے اگر اپنے آرڈر کا امپلیمنٹیشن کروانا ہے تو ہائی کورٹ اپنے آرڈر کو امپلیمنٹیشن نہیں کروا سکتی، پھر اس کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی جائے گی۔ ایک تو یہ اس چیز میں اہم دلائل تھے وکیل کی جانب سے وہ سامنے آئے، اور دوسرے نمبر پر یہ کہ یہ جو الیکشن تھا یعنی کہ وزیر اعلیٰ کا منتخب ہونا یہ غیر آئینی تھا، تو یہ غیر آئینی کام جو ہے اس کے اوپر حلف گورنر صاحب کس طریقے سے لے سکتے ہیں۔ بہرحال فیصلہ محفوظ ہو گیا۔ ابھی جب میں یہ ویلاگ ریکارڈ کرا رہا ہوں تو حمزہ شہباز کے حلف والا معاملہ ابھی تک اس کے اوپر یہ فیصلہ محفوظ ہی ابھی تک آیا نہیں ہے۔ بہرحال مزید جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، کمنٹ کا رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔